بلا بلا مولا بکماری علی شیر خدا کا شفر جا جمالی حسنین جان فاطمہ حسنت جمیعوں کے صالح سید محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ تیری یہ خوش خوشی عزیز ہے یہ سما بھی کتنا عزیز ہے یہاں پہ ذکر حبیب ہے ہم نبی سے کتنا قریب ہیں یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ سر لام سر لام سر لام سر لام سر لام سوئے منتہا بھی کہاں رکے سوئے منتہا بھی کہاں رکے سوئے منتہا بھی کہاں رکے سوئے لا متا اچھے نبی کوئی حد ہے ان کے عروج کی کوئی حد ہے ان کے عروج کی بلا بلولا بکماری کہہ دیجئے سبحان اللہ اللہ کریم قصیدہ برد شریف کی برکتیں عطا فرمائے ہم سب کو آئیے ہم سب مل کر قصیدہ برد شریف میں شامل ہو جاتے ہیں مل کر پڑھتے ہیں مولایا صلی وسلم دائما آباد علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولایا صلی وسلم دائما آباد علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد تم سید الکونین وصف علینا محمد تم سید الکونین وصف علینا والفریقین من عرب ومن عجمین ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بدلا تو کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے اے شاہ شاہ رخ رخ کی پسند آپ آپ ہاگر دینا مہرے پتاور زلید آدم بسیار خوبہ دینا لے تو چیزے کوئی آپ جیسا سا نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا جیسا نہ کوئی جیسا ہے چند بدل شاہ شاہی مجھے چمکے چاٹ نورانی کالی زلف درخ مستانی مخمور نور احمد بھریاں سبحان اللہ ما اجمل کا ما حسن کا ما اکمل کا کتھ مہر علی کتھ تیری سنا گستاخ کتھ جاڑیاں پری پہلے لال رخ سارے سراپا رہے دل شب جائے دودم دو
چشمے تو چشمے کسی کشاش مازا فل فصل خانن تو زلفے بری اشرا اشرا لئی وی زائم شایم حسنوں محجبینوں نازمینوں تو بہت سے ہیں مگر کوئی میرے سرکار جیسا نہیں سکتا نہ کوئی آپ جیسا جیسا کوئی آپ جیسا جیسا کوئی یوسف سوچے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمینوں آسمان میں کوئی کوئی سال نہیں مولا یا صلی اللہ وسلم دائماً ابدا علی حبیبنا خیر الخلق کلهم اسی محبوب سے واسطہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت مشکل مشکل جس نے دستگیری هو الحبیب الذی ترجا شفاعته هو الحبیب الذی ترجا شفاعته لكل حول من الاحوال مولا يا صل وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير خلق كل العلم والآل وصحبه صحما سابعين على مهل التقى والنقى والحلم والكرم ثم الرضا عن ابي بكر وعمر وعمر مرتبہ فاروق اعظم کا ثنا ہے خداوند تعالی ہے خداوند علا فاروق اعظم کا صحابہ میں ہے افضل حضرت صدیق کا رتبہ ہے ان کے بعد اعلی مرتبہ فاروق اعظم کا حرم میں مومنوں مشرک شجاع کر کے دکھائے ہیں نبی سے یوں لقب ملا فاروق اعظم کا راہ قطرہ کر نکل جاتا نہ کر سکتا شیطان سامنا فاروق اعظم کا کسی کمزور زور کی نہ کر سکتا تھا عجب قاجر جہاں میں جہار فاروق اعظم کا سمر يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم على النبي وأهل البيت كل من مولاي صل
صلي وسلم دائما أبدا على النبي وأهل البيت كلهم. اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا جو کرم مجھ پہ میرے نبی کیا میں سجاتا ہوں سرکار کی محفل میں سجاتا ہوں سرکار کی محفل مجھ کو ہر غم سے رب فریق دیا سیدی یا رسول اللہ سیدی یا حبیب اللہ سیدی یا رسول اللہ سیدی یا حبیب اللہ لمحہ لمحہ ہے مجھ پر نبی کی آنا لمحہ لمحہ مجھ پر نبی کی آنا لمحہ لمحہ مجھ پر نبی کی آنا دوست آرمان مولا سے کیا کیا یہ کم ہے کیا یہ کم ہے کہ میرے خدا نے مجھے اپنے محبوب کا امتی کر دیا سیدی یا رسول اللہ سیدی یا حبیب اللہ سیدی یا رسول اللہ سیدی یا حبیب اللہ جو درے سے کیا ہو گئے ایسی چشم کرم کی ہے سرکار نے دونوں عالم میں ان کو غنی کر دیا بن گئی بات کون کا کرم ہو گیا بن گئی بات کون کا کرم ہو گیا شاخِ نخلِ تمنا ہری ہو گئی میرے لب پر مدینے کا نام آ گیا بیٹھے بیٹھے میری حاضری ہو گئی مجھ پہ کچھ نازیا کرم ہو گیا مجھ پہ کچھ نازیا کرم ہو گیا دنیا کہنے پنج کا گدا اس گھرانے کا جب سے منوکر ہوا اس گھرانے کا جب سے منوکر ہوا سب سے اچھی میری نوکری ہو گئی سیدی یا رسول اللہ سیدی یا حبیب اللہ مجھے اپنے ولی میں کیا آتا تھا میری ولی میں الحمدللہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کی ایک خوبصورت محفل اور یادگار محفل سجید بس اس وقت اللہ کریم بس دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اگلی دفعہ دعا کرے انشاءاللہ پھر موقع دے گا تو بلا لیں گے ان شاء اللہ آمین بھائی